बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, शिया मज़हब 255 हिजरी में बाकायदा मारिज़ वजूद में आया और अपने मारिज़ वजूद में आने के बाद से लेकर आज तक जिन उलमा ने शिया मज़हब का बनज़र अमीक़ मुताला किया है, वो इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि शिया मज़हब में ख़त्म नबूवत का कोई तस्वुर नहीं, बल्कि वो अपने अइम्मा को वही दर्जा देते हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैगम्बर बरहक का होता है। बाज़ मामलात में तो वो अपने अइम्मा को वो दर्जा देते हैं जो किसी पैगम्बर बरहक का भी नहीं होता। मसलन हलाल व हराम का इख्तियार अइम्मा को हासिल है और ये कि कायनात के ज़र्रे ज़र्रे पर उनकी तकवीनी हुकूमत है, यानी उनको कुन फ़यकुन का इख्तियार हासिल है और उनको मा कान मा यकुन का इल्म हासिल है। कोई चीज़ उनसे मख्फी नहीं है और उनको अल्लाह की तरफ से बहुत से वो उलूम भी अता होते हैं जो नबियों और फरिश्तों को भी नहीं दिए गए। और ये कि वह अहमद दुनिया व आखिरत के मालिक व मुख्तार है, जिसको चाहे बख्श दे और जिसको चाहे महरूम रखे। और ये कि वह अपने मौत का वक़्त भी जानते हैं और उनको मौत का इख्तियार हासिल होता है। ज़ाहिर जमहूर उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक ये शान अंबिया कराम को भी हासिल नहीं होती। इनमें से बाज़ तो वो हैं जो अल्लाह के सिफ़ात हैं, मगर शियों के नज़दीक उनके अइम्मा उन्हीं सिफ़ात व कमालात से मुत्तसिफ़ है। आप इन अकायद को पढ़ें, देखें, ये कोई सुनी सुनाई बात नहीं है। बहुत सारे यूट्यूबर जो अपने आप को ज़ाहिर में अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं, दर हकीकत वो मुनाफिक है, जैसा कि मुफ्ती फजल हमदर्द है, इस तरह अल्लाह यारी कहते हैं कि वैसे शियों पर बहतान है। किताबों का हवाला है, उनके मुतक़द्दिमीन की किताबों का हवाला है, उनके मुताखिरीन की किताबों का हवाला है और कहते हैं कि ये तोहमत लगा रहे हैं। ये उनके अइम्मा के सिफ़ात हैं जो वो अइम्मा के लिए साबित करते हैं। हम आज उनके जो 4 अकायद वो अइम्मा के बारे में रखते हैं, उनको भी तफसील आपके सामने रखेंगे और बताएंगे कि अइम्मा के बारे में शियों के जो अकायद हैं वो ख़त्म नबूवत के लिए किस मर्तबे में रुकावट है। क्या वाकई वो इस आड़ में ख़त्म नबूवत का इनकार तो नहीं कर रहे। हम आपको एक एक अक़ीदे के बारे में बताएंगे, हमारे साथ रहिए। जब इस तरह के फितने आते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों के बारे में उलमाए किराम की जिम्मेदारी लगाई है कि उलमा को क्या करना चाहिए। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा ज़हरतिल फ़ितन औ क़ाल अविल बिदा अस्हाबी फ़लयज़हरिल आलिमु इल्मुहु फमन लम यफ़अल ज़ालिका फ़अलैहि लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासि अजमईन औ कमा क़ाल अलैहि सल्लतु वस्सलाम। कि हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब फितने ज़ाहिर हो जाए और बिदात ज़ाहिर हो जाए और मेरे सहाबा को गाली दी जाने लगे, तो उस वक़्त आलिम को चाहिए कि अपने इल्म का इजहार करे, यानी उस फितने के मुतालिक मुसलमानों को आगाह करे और उस फितनों को बर्पा करने वालों के अकायद और नज़रियात को आश्कार करके उनका रद्द करे, ताकि उम्मत उस फितने से महफूज हो सके। और अगर वो ऐसा न करे तो उस आलिम पर अल्लाह की लानत, फरिश्तों की लानत हो, तमाम लोगों की लानत हो। हज़रत मौलाना हबीबुर रहमान साहब ने शिया इस्ना अशरियों के 3 बुनियादी कुफ्री अकायद की बिना पर तकफीर की है। शिया तहरीफ कुरान के कायल हैं और बतौर दलील शियों की बुनियादी मोतबर किताब अल जामिउल काफ़ी से तहरीफ कुरान के बारे में रिवायत को नकल फरमाया है। नंबर 2, शिया इस्ना अशरी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद तमाम सहाबा बशमूल मुहाजिरीन व अंसार के मुर्तद होने के कायल हैं, सिवाय 4 सहाबा के। बतौर दलील शिया इस्ना अशरियों की बुनियादी कुतुब मसलन रिजाल कशी, हयातुल कुलूब, उसूल काफ़ी से हवालाजात नकल किए गए हैं। तीसरे नंबर पर उनका ख़त्म नबूवत का इनकार करना है। हज़रत मुफ्ती साहब तहरीर फरमाते कि अहले इस्लाम के नज़दीक अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के सिवा नबियों और रसूलों की तरह कोई मासूम और मुफ्तरिद इताअत नहीं है जिसकी इताअत फ़र्ज़ हो। लेकिन शियों के अक़ीदे में इमाम भी मासूम और मुफ्तरिद इताअत होता है। इस पर वही बात नहीं आती है, उसको हलाल व हराम करने का इख्तियार हासिल होता है। वो तमाम कमालात व शराइत और सिफ़ात में अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का हम पल्ला होता है। उसमें और पैगम्बर में कोई फ़र्क नहीं होता, बल्कि इमामत का मर्तबा पैगम्बरी से बालातर है। शियों का खातिमुल मुहद्दिसीन अल्लामा मजलिसी लिखता है कि हज़रत
صادق علیہ السلام فرمودا کہ گواہی می دہم کہ علی علیہ السلام امام بود کہ خدا را اطاعتش واجب کردانین. حسن ابن علی امام بود کہ خدا را اطاعتش کا واجب کردہ. حیات القلوب صفحہ نمبر 26 جلد نمبر 3. حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ علی علیہ السلام امام تھے کہ خدا نے ان کی اطاعت واجب کی تھی، اور حسن ابن علی امام تھے، خدا نے ان کی اطاعت واجب کی تھی. حضرت مفتی صاحب نے شیعوں کے ختم نبوت کے انکار پر بطور دلیل ان کی معتبر کتب سے کثیر روایات نقل کی ہے. اہل حدیث کے مکتب فکر سے حضرت مولانا علامہ احسان الہی ظہیر، حضرت علامہ پروفیسر عطاء الرحمن ثاقب شہید، ان سب علماء کرام نے ان باتوں کو بنیاد بنا کر کہ یہ جو صفات منصوص من اللہ ہونا، واجب الاتباع ہونا، معصوم عن الخطا ہونا، یہ نبوت اور نبی کے خاصیات ہیں. ان کو جو بندہ ائمہ میں ثابت کرے گا، ائمہ کے لیے ثابت کرے گا، وہ گویا کہ ختم نبوت کا انکار کرے گا. انہوں کو بنیاد بنا کر ان سارے علماء کرام نے متفقہ طور پر یہ بات کہی ہے کہ ختم نبوت کے منکر ہیں اور بالکل قادیانیوں کی طرح کرتے ہیں جس طرح کے قادیانی کرتے تھے. ہم آپ کے سامنے جو نبوت کے خاصیات ہیں ان میں سب سے پہلے خاصیت ہے کہ مبعوث من اللہ ہونا، یہ اللہ کی طرف سے مقرر ہونا، یہ نبی کی خاصیت ہے. یہ ائمہ کے لیے ثابت کرتے ہیں. مشہور شیعہ عالم جس سے شیعہ قوم نے خاتم المحدثین کا لقب دے رکھا ہے، یعنی ملا باقر مجلسی، اپنے مشہور کتاب حق الیقین صفحہ نمبر 47 میں لکھتا ہے کہ 12 امام اللہ کی طرف سے منصوص یعنی مبعوث ہے. شیعہ قوم کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ نے 12 اماموں کو بذریعہ نص نامزد کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نص نازل ہوئی تھی جس میں اماموں کو نامزد کیا گیا تھا. اس نص کے مطابق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے امام تھے اور محمد بن الحسن العسکری آخری امام. چنانچہ شیعوں کے شیخ صدوق ابن بابویا قمی، محمد بن یعقوب کلینی اور مشہور شیعہ عالم توسی نے اپنے کتب میں روایت بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وفات سے قبل ایک کتاب نازل فرمائی. یا محمد حاضی وصیتک الی النجبۃ من اہلک، اے محمد کہ یہ تیرے خاندان کے معززین کے لیے وصیت نامہ ہے. آپ نے جبرائیل سے پوچھا میرے خاندان کے معززین کون لوگ ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ علی ابن ابی طالب اور ان کے اولاد میں سے فلاں فلاں. اس کتاب پر سنہرے رنگ کے مہریں لگی ہوئی تھی. آپ نے وہ کتاب امیر المومنین حضرت علی کے سپرد کر دی. چنانچہ حضرت علی نے ایک مہر کو کھولا اور اس وصیت کے مطابق دور امامت نے عمل کیا. پھر حضرت حسن نے دوسرے مہر کو کھولا اور وصیت کے مطابق عمل کیا، حتیٰ کہ وہ کتاب آخری امام تک پہنچ گئی. یہ امام کے بارے میں مطلب یہ ہے کہ جو اماموں پر جو کتاب نازل ہوا وہ ان کے پاس ہے، منصب شہود پر نہیں آیا. حضرت علی نے کبھی اس کتاب کا حوالہ دے کر حکم نہیں کیا. حضرت حسن نے کبھی، حضرت حسین نے کبھی بھی اس کتاب کا حوالہ دے کر جو مور کھول کر وہ پڑھتا تھا اور جو وصیت تھی اس پر کبھی بھی حکم نہیں کیا. شیعوں کا امام بخاری محمد ابن یعقوب کلینی حضرت امام جعفر صادق کی طرف منسوب کرتے ہوئے اصول کافی میں لکھتا ہے کہ ان الامامت عہد من اللہ تعالی عز وجل معہود للرجال مسمین لیس للامام ان یزویها عن الذی یکون من بعدہ. امامت اللہ عز وجل کی طرف سے ایک منصب ہے جس پر چند برگزیدہ اور متعین ہستیاں فائز ہیں. کوئی امام اپنے اختیار سے اپنے بعد والے امام کو اس منصب سے محروم کر کے کسی اور کو اس پر فائز نہیں کر سکتا. یعنی 12 اماموں میں سے ہر ایک کا تعین و تقرر اللہ کی طرف سے ہوا ہے. امامت ایک منصب الہی ہے، وہی جسے چاہتا ہے مقرر کرتا ہے. شیعہ کافرین کا کہنا ہے کہ یجب علی اللہ نصب الامام کا نصب النبی، اللہ تعالیٰ پر واجب ہے کہ وہ امام کو بھی اسی طرح مقرر کرے جس طرح کہ وہ نبی کو مقرر کرتا ہے.
یہ منہاج الکرامہ نامی ایک کتاب ہے، اس میں انہوں نے اس بات پر صراحت کی ہے، یعنی امامت کا منصب بھی نبوت کی طرح ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ ہے۔ اس عقیدے کے مطابق حضرت علی شیعوں کے نزدیک اللہ کی طرف سے مقرر کردہ پہلے امام تھے، اور ان کی امامت پر ایمان لانا اسی طرح فرض تھا جس طرح کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت پر ایمان لانا۔ اسی کی وضاحت کرتے ہوئے مشہور شیعہ عالم مفید لکھتا ہے کہ امامیوں کا اس بات پر اتفاق ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد امیر المومنین علی علیہ السلام یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ نامزد کیا تھا، چنانچہ ان کی خلافت و امامت کا منکر دین کے ایک اہم فرض اور بنیادی رکن کا منکر تصور ہوگا۔ شیعہ عقیدے کے مطابق امت مسلمہ کے وہ تمام مقادیر فکر جو حضرت ابوبکر صدیق کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ مانتے ہیں، اور وہ صرف دین اسلام کے ایک بنیادی رکن بلکہ سر سے نبوت ہی کے منکر ٹھہرتے ہیں، کیونکہ علی علیہ السلام کی امامت کا انکار تمام انبیاء کرام کے نبوت کے انکار کرنے کے مترادف ہے۔ اعتقادات صدوق محمد بن یعقوب کلینی اصول کافی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 437 میں مولا باقر مجلسی کی طرف منسوب کرتے ہوئے لکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے علی علیہ السلام کو اپنے مخلوق کے لیے نشانی ہدایت بنا کر مبعوث کیا ہے، جس نے ان کی معرفت حاصل کر لی وہ مومن قرار پائے گا، جو ان سے بے خبر رہے گا وہ گمراہ کہلائے گا، جس نے ان کے ساتھ کسی اور کو بھی خلافت امامت میں شریک کیا اسے مشرک کہا جائے گا۔ شیعہ محدث ابن بابویہ قمی اپنے کتاب کمال الدین صفحہ نمبر 9 پر لکھتا ہے کہ لیس لأحد ان یختار الخلیفہ الا اللہ عز وجل، کہ خلیفہ کو منتخب کرنے کا اختیار اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں ہے۔ مقصود یہ کہ وہ تمام خلفاء جنہیں مسلمان عوام نے منتخب کیا تھا وہ خلفاء راشدین ہی کیوں نہ ہو، غیر شرعی خلفاء تھے۔ خلافت و امامت صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حق تھا، کیونکہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک صریح نص کے ذریعے سے ان کے سر پر تاج امامت رکھا گیا تھا۔ شیعوں کا امام تبرسی اعلام الورا صفحہ نمبر 206 محمد باقر شریفی عقیدۃ الشیعہ فی الامامت 83 پر لکھتا ہے کہ 12 اماموں میں سے ہر امام اللہ جل جلالہ کی طرف سے منصوص یعنی مقرر کردہ تھا۔ شیعہ فرقے کے اس عقیدے کو بڑے واضح اور تو ٹوک الفاظ میں بیان کرتے ہوئے اصل الشیعہ و اصولہا کا مصنف لکھتا ہے کہ الامامت منصب الہی کالنبوت، یعنی امامت بھی نبوت کے طرح وہبی اور خدائی منصب ہے۔ ان تمام نصوص عبارات کا خلاصہ یہ کہ شیعہ علماء اپنے اماموں کو انبیاء و رسول کے طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے مبعوث مانتے تھے، جبکہ امت مسلمہ کے نزدیک بعثت فقط انبیاء کرام اور رسول کی خاصیت ہے۔ تو گویا غیر انبیاء کی نسبت مبعوث ہوئے کا لفظ عقیدہ انکار ختم نبوت کی طرف پہلا قدم ہے جو ابن سبا نے اٹھایا، باقی سبائیوں نے اس کی پیروی کی، جو آگے چل کر شیعہ مذہب کی بنیاد بن گیا۔ آگے انشاءاللہ ان کے وہ باقی جو 3 بنیادیں ہیں جن کو لے کر یہ ختم نبوت کا انکار کرتے ہیں ان کا بھی ہم تذکرہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔